अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तिलाफी नोट में आपके साथ मैं हूँ महरीन सत्तैन। नाज़रीन, हमारी जमहूरियत अपनों ही के हाथों जिस सलूक का शिकार है उसका कोई शुमार नहीं, उसकी कोई मिसाल नहीं। जमहूरियत में जिन तौर तरीकों को सही करार दिया जाता है उसे यहाँ पर मना कर दिया जाता है, मसलन धरने, और जिन तरीकों को जमहूरी कहा जाता है उन्हें अगर यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है तो एक बार फिर वो जिस सलूक का शिकार हो जाते हैं वो भी आप जानते हैं, मसलन के धरने। एहतजाज और धरने हमारी सियासत का एक लाजमी जुज बन गए हैं। क्या करें, जब तक शोर नहीं मचाते कोई बात सुनता ही नहीं, शोर मचाना पड़ जाता है। एक तरफ पीटीआई जो धरनों की बात करती है, एहतजाज की बात करती है, जलसों की बात करती है, तो अब हम देखते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो भी अब मुजाहिमत की तरफ आ गई है, वो भी अब एहतजाज की बात करती है, अपनी आवाज़ उठाने की बात करती है। तो दूसरी जानिब हमारी हुकूमत जो कि अपने पर लगे इन तमाम इल्ज़ामात को दूर करने की कोशिश में सरगर्दा है। जनाब, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस मुफाहमत से मुजाहमत तक के सफ़र पर, क्या होगा इनका अगला लाएअमल। साथ ही साथ हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे किसान पैकेज की। जी हाँ, किसानों के लिए क्या किया जा रहा है ये ज़रूर जानिएगा, किसका फ़ायदा, कौन सा फ़ायदा, ये हमारा आज का सवाल है। साथ ही साथ इसहाक डार साहब, जी हाँ, बहुत मुतहर्रिक है, बहुत ज़्यादा काम किया जा रहा है। अब तो हफ्ते की छुट्टी भी कैंसिल हो गई, FBI हेडक्वार्टर्स जो है वो हफ्ते के रोज़ भी खुले रहे, क्या वजह है ये भी हमारे प्रोग्राम में आज जानिएगा। मेरे साथ आज जो मेरे मेहमान हैं उनके बारे में भी बताती चलूँ। लाहौर स्टूडियो से उज़मा बुखारी हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा। अंदीब अब्बास भी हमें ज्वाइन करेंगी, PTI की रहनुमा, और साथ साथ शमीला फारूकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कराची से हमें वो ज्वाइन करेंगी। पहले आपकी तरफ आते हैं उज़मा बुखारी साहब, आपसे बात करेंगे। अंदीब अब्बास भी हमारे साथ मौजूद है। उज़मा बुखारी साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त जो सियासत मुजाहमत की तरफ चली गई है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हम बात कर रहे हैं, किस तरह से नून लीग इसका मुकाबला करेगी, आप लोगों की स्ट्रैटेजी क्या है, क्योंकि उन्होंने तो ऐलान कर दिया। शुक्रिया मेरीन। देखिए, मैं समझती हूँ कि पीपल्स पार्टी की एक हिस्ट्री है जमहूरियत के हवाले से, और ये जो मुफाहमत थी, ये आपको याद होगा जो मिसाक जमहूरियत जब साइन हुआ था मोहतरमा शहीद के और नवाज शरीफ साहब के बीच में, और उसमें ये तय किया गया था कि एक दूसरे की गवर्नमेंट टॉपल करने के लिए जो पहले जो हिस्ट्री होती रही दो पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में खास तौर पे, वो नहीं होगी। लेकिन इसका ये मतलब कतन नहीं था कि मुफाहमत का मतलब ये था कि दोनों पार्टियां जो है वो पॉलिटिक्स नहीं करेंगी। सो बहुत सारी इस मुफाहमत के दौर में भी बहुत कुछ हुआ, गवर्नर लाज लगा पंजाब के अंदर। इस मुफाहमत के दौर के अंदर जो है वो मतलब बहुत सारी स्टोरीज हैं जो कही जा सकती हैं। सो हर पॉलिटिकल पार्टी के पास हक है अपनी बात रखने का और अपनी तर्ज सियासत को अडॉप्ट करने का। लेकिन मैं समझती हूँ कि ये मुफाहमत खत्म करने की जो बात बिलावल साहब की तरफ से आई, उसकी तरफ से कुछ जो दूसरे सीनियर जो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, उन्होंने इसके बारे में एक दूसरा वर्जन पेश किया। और देखिए, पीपल्स पार्टी जो है वो मैं नहीं समझती कि बुखारी साहब, अब उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया गया कि अब कोई मुफाहमत नहीं। जी, अच्छी बात है वो, मतलब नहीं अगर दे दिया गया। देखिए, मुफाहमत की डेफिनेशन की जरूरत है मेरीन, मैंने यही पहले कहा था कि मुफाहमत की डेफिनेशन की जरूरत है। अगर मुफाहमत मतलब उनको पॉलिटिक्स करने से तो कोई नहीं रोक रहा, मुफाहमत का ये मतलब तो नहीं है। लेकिन हाँ, ये मुफाहमत का मतलब जरूर था जो COD के अंदर साइन किया था मोहतरमा शहीद ने, कि जो किसी का आलाकार नहीं बना जाएगा, किसी को इनवाइट नहीं किया जाएगा, और किसी को जो है वो अपना कंधा पेश नहीं किया जाएगा। सो इस मैं नहीं समझती कि पीपल्स पार्टी इसको दोहराएगी या दोहराना चाहती है। जो मर्जी दे दे, अपनी मर्जी के मुताबिक दे दे, लेकिन मुफाहमत तो हमने देखी ना, जब PTI धरनों में बैठी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके साथ खड़ी हुई, जमहूरियत को बचाने के लिए आपके साथ खड़ी हुई। इस वक्त आपका भी फर्ज था, सिंध हुकूमत जो है इस वक्त मुश्किलात का शिकार है, इस वक्त हुकूमत ने कोई उनका साथ नहीं दिया। नहीं, देखिए मेरीन, ये मेरी डेफिनेशन नहीं है, ये मतलब ये आप पीपल्स पार्टी के लोगों से पूछ लीजिए, वो आपको यही डेफिनेशन बताएंगे जो COD के अंदर है। ये मतलब ये मेरी इंटरप्रिटेशन नहीं है। लेकिन देखिए, जहां तक धरनों के दिनों की बात है तो वो सिर्फ पीपल्स पार्टी नहीं थी। उस वक्त वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो पार्लियामेंट की जो है सुप्रीमेसी तस्लीम करती हैं, जो समझती हैं कि पार्लियामेंट को जो है वो धरनों और जुलूसों के साथ नहीं गिराया जा सकता, किसी को इनवाइट करके इस मुल्क के अंदर किसी उंगली के इशारे के ऊपर जो है वो पॉलिटिक्स को नहीं नचाया जा सकता, वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक साइड पे थी। उसके अंदर पीपल्स पार्टी भी शामिल थी, और ये उनका अपना स्टांस है, उनकी वो कमिटमेंट है डेमोक्रेसी के लिए। इसमें हमारे पे एहसान नहीं किया। सही, ठीक है। शमीला फारूकी भी हमारे साथ मौजूद है कराची से। शमीला, बताइएगा, वो ये कह रहे कि मुफाहमत की जो डेफिनेशन है वो भी आपने सुनी उन्होंने जो दी, और ये कह रहे हैं कि जिस तरह की मुजाहमत अब आप लोग करने जा रहे हैं उसके बारे में उनके कुछ रिजर्वेशंस है।
جی شکریہ. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی بالکل مفاہمت میں یقین رکھتی ہے. یہ تو میرا خیال ہے کہ ہماری اس پالیسی کا ایک جیتا جاگتا نمونہ ہے کہ ہم نے اپنے بدترین سیاسی مخالفین کے ساتھ بھی جا کے ہاتھ ملایا جمہوریت کو مستحکم بنانے کے لیے اور پاکستان کے اندر جمہوریت کو دوبارہ رواں دوا کر رکھنے کے لیے. اس میں پی ایم ایل این شامل ہے. صدر آصف علی زرداری صاحب جو تھے خود 9-0 چل کے گئے, میاں صاحب کے پاس گئے. میرے خیال ہے جو حالات اور معاملات پاکستان میں پچھلے کئی سالوں سے ہیں اس میں تمام پولیٹیکل فورسز کو خواہ وہ پارلیمنٹ کے اندر ہوں یا باہر ہوں ان کو ساتھ اکٹھے لے کے چلنا بہت زیادہ ضروری تھا. لیکن دیکھیے مفاہمت کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر آپ اپوزیشن کو دیوار سے لگاتے جائیں گے یا سیاسی انتقامی کاروائیاں شروع کر دیں گے تو بحیثیت ایک جمہوری پولیٹیکل پارٹی جو پورے پاکستان میں ہے پیپلز پارٹی اس پہ احتجاج نہیں کرے گی یا اپنی ریزرویشنز کا اظہار نہیں کرے گی. بالکل کرے گی, اور جہاں جہاں ہمیں حکومت کو درستگی کی جانب لے کے آنا پڑے گا وہاں ہم نشاندہی بھی کرائیں گے, پارلیمنٹ کے اندر بھی پارلیمنٹ کے باہر بھی. شمیلہ تو یہ بتائیے, واضح طور پہ یہ بتائیے گویا اب آپ کے اور ان کے راستے جدا جدا ہو گئے. نہیں دیکھیے راستے جدا کا مقصد یہ نہیں ہے کہ نیشنل انٹرسٹ کے اندر ہم ایک پیج پہ نہیں ہے. جہاں تک دہشت گردوں کے خلاف دہشت گردی کی جنگ ہے, ضرب عزم ہے, ظاہری بات ہے کہ تمام پولیٹیکل فورسز بشمول پاکستان پیپلز پارٹی سر فہرست حکومت کے ساتھ کھڑی ہے. لیکن جہاں پر حکومت غلطیاں کرے گی, جہاں پر حکومت کی کوتاہیاں ہوں گی, جہاں پر حکومت جو ہے عوام کے مسائل کے حل کی جانب نہیں جائے گی وہاں بحیثیت ایک ریسپانسبل, اور جہاں جہاں آپ کے رہنما جو ہے وہ گرفتار کیے جاتے رہیں گے, جہاں جہاں حکومت سندھ کے معاملات میں آپ لوگوں کو لگے گا کہ انٹرفیرنس ہے وہاں آپ کے راستے الگ ہوں گے. لیکن شمیلہ آپ سے سوال, اس کے بعد میں اندلیب کی طرف جانا چاہوں گی کہ اس مزاحمت کا آپ کیا دیکھتی ہیں؟ پیپلز پارٹی کو فائدہ کوئی ہوگا یا نقصان زیادہ ہوگا؟ نہیں دیکھیے نقصان تو حکومت وقت کو ہوگا, کیونکہ جب آپ سینٹرل گورنمنٹ کے اندر ہوتے ہیں تو یہ لازم اور ملزوم ہوتا ہے کہ آپ اپوزیشن کی تحفظات کو دور کریں, ان کو ساتھ لے کے چلیں. رسپانسبلٹی ریسٹ ود دا فیڈرل گورنمنٹ. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب پیپلز پارٹی کی فیڈرل گورنمنٹ تھی تو پیپلز پارٹی نے بہت زیادہ اکوموڈیٹ کیا اپوزیشن کی جماعتوں کو, اور یہی وجہ تھی کہ 5 سال جمہوریت کے مکمل ہوئے اور ایک ٹرانزیشن تو نقصان سے آپ کا مطلب کیا ہے شمیلہ, یعنی کہ جمہوریت جا رہی ہے؟ دیکھیے جمہوریت کمزور ضرور ہوگی, کیونکہ جب دھرنا ہو رہا تھا تو اس وقت آپ کو یاد ہوگا اور اس سے پہلے میاں صاحب بحیثیت پرائم منسٹر آف پاکستان کے نہ نیشنل اسمبلی جاتے تھے نہ سینٹ جاتے تھے. یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب سابق صدر آصف علی زرداری صاحب نے ان کو مشورہ دیا کہ آپ جوائنٹ سیشن بلائیں پارلیمنٹ کا, پارلیمنٹ سپریم باڈی ہے, پارلیمنٹ کو عزت دیں اور پارلیمنٹ سے اسٹرینتھ حاصل کریں. یہ تو میرا خیال ہے کہ ان کے اوپر احسان ہے پیپلز پارٹی کا, جنہوں نے تمام پولیٹیکل فورسز کو جو اپوزیشن میں تھی ان کو اکٹھا کیا. اور ہم کسی حکومت کے ساتھ نہیں کھڑے تھے, ہم چاہتے تھے کہ ملک میں جو ڈیموکریسی ہے وہ مضبوط ہو, ملک کے اندر جو ایک شمیلہ اندلیب کی طرف بھی چلتے ہیں. اندلیب, ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہے وہ دبئی میں سر جوڑ کے بیٹھے, تو آپ کی پارٹی کے جو رہنما ہے وہ لاہور میں سر جوڑ کے بیٹھے ہیں, اعلانات سامنے آ رہے ہیں بہت سے. اس وقت آپ لوگ کس طرح سے اپوزیشن کا حق ادا کر رہے ہیں؟ دیکھیں میرے خیال ہے کہ بڑی واضح میں ایک سٹیٹمنٹ دوں گی اس وقت کہ کوئی بھی جمہوریت صحیح جمہوریت نہیں ہو سکتی اگر اپوزیشن صحیح اور اصلی نہ ہو. وداؤٹ جینیون اپوزیشن جمہوریت امریت ہوتی ہے, کیونکہ آپ وہ اجاگر چیزیں نہیں کرتے جن کو اجاگر کر کے آپ کو گورنمنٹ کو ٹوز پہ رکھنا پڑتا ہے کہ یہ نہ ہو کہ ہم اپنا کھو دیں, اپنا مقام کھو دیں. اور ہوا یہ پچھلے 9 سالوں میں ہے, اور یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ تو آپ نے بھی کہا اور سارے اینالسٹ نے بھی کہا کہ جو فرینڈلی اپوزیشن کا ایک لیبل تھا اس فرینڈلی اپوزیشن کی وجہ سے اس کو گائز دیا گیا, اس کو ایک لبادہ پہنایا گیا جمہوریت کا. لیکن اس میں ہوا یہ کہ ایک جماعت نے بے شمار چیزیں کی اور اس بے شمار چیزیں کرنے پہ کسی نے آواز نہیں اٹھائی. جو 2 جماعتیں اس وقت حکومت میں تھی, نہ پنجاب کے بارے میں کچھ کہا گیا اور نہ سندھ کے بارے میں کچھ کہا گیا. اور یہ جو سارے کیسز آج آ رہے ہیں, میرا یہ سوال ہے کہ آج اگر زرداری صاحب پوچھ رہے ہیں کہ جی کیا بنا اصغر خان کیس کا یا کیا بنا اسحاق ڈار کیس کا, تو یہ تو وہ کیسز ہیں جن کے بارے میں ہم 10 سال سے بول رہے ہیں, اور یہ وہ کیسز ہیں جب یہ حکومت میں تھے
مرکز میں یہ تب بھی تھے لیکن تب آواز نہیں اٹھی. تو سب سے پہلے تو یہ سوال یہ اٹھتا آج ہی کیوں؟ دوسری بات اچھا اندیب ابھی آپ جی دوسری بات جو بڑی جو بہت غور طلب ہے وہ یہ ہے کہ یہ جب ایم کیو ایم کے پاس ہوا, یہ پہلے ایم کیو ایم سے شروع ہوا, تو ایم کیو ایم نے کہا ہمیں دیوار پہ لگا رہے ہیں. اچھا اس وقت تو پیپلز پارٹی نے کہا کہ جی ہم تو ڈیو پروسیس کو فالو کریں. جب پیپلز پارٹی پہ آیا تو انہوں نے کہا کہ جی ہمیں دیوار پہ لگا رہے ہیں, تو نون لیگ نے کہا کہ جی ہم ڈیو پروسیس فالو کریں. جب خود کو چوٹ لگتی ہے تو درد بھی تبھی محسوس ہوتا ہے. جب آپ پنجاب پہ آ رہے ہیں ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ, لیکن ایک بات کا جواب دیجیے گا. جی آپ پوچھیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا, ابھی آپ بھی اسی پارٹی کے اس جہاں پہ آپ لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ آپ ادھر سے اٹھ کر آ رہی ہیں, کیا فیصلے کیے جا رہے ہیں, کیا آپ لوگ پلان کر رہے ہیں بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے بھی, اور فردر آپ لوگ کے کیا ڈیسیژنز ہیں؟ دیکھیں جی ہمارا تو بڑے شروع سے, اگر کیونکہ میں کوئی 8 سال سے اس کی اسٹریٹجی میں انوالو ہوں, تو ہمارا تو بڑا کلیئر ایک وہ ہوتا ہے, جیسے انہوں نے کہا چارٹر آف ڈیموکریسی میں, تو چارٹر آف ڈیموکریسی میں جو انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ جی ہم نے احتساب کرنا ہے, اس پہ کیوں نہیں ایک لفظ کیوں نہیں اٹھایا گیا. اور ہم شروع سے ہی کہہ رہے ہیں اور ہم دعوت دے رہے ہیں نیب کو بھی, سب کو بھی, کہ آپ خیبر پختونخوا آئیں, آپ جہاں مرضی جائیں, آپ بلوچستان جائیں. ہم نے خود اپنا احتساب والا جو کمیشن ہے اس کو ہم نے سب سے سپریم رکھا ہے, تاکہ نہ چیف منسٹر انٹرفیئر کر سکے, نہ میں انٹرفیئر کر سکوں, نہ خان صاحب انٹرفیئر کر سکے. سو ہمارا جو پورے کا پورا اپوزیشن کا رول ہمیشہ رہا ہے. آپ لوگ ہمیں کہتے ہیں سولو فلائٹ پہ جا رہے ہیں, آپ کہتے ہیں جی پولیٹیکلی امچور ہیں, آپ ہمیں کہتے ہیں جی ان کو تجربہ نہیں. واقعی ہمیں تجربہ نہیں ہے کرپشن کا, واقعی ہمیں تجربہ نہیں ہے دھاندلی کا, واقعی ہمیں تجربہ نہیں ہے کہ کیسے آپ نے مکمکا کر کے, اور جب ایک کو ننگا کریں پھر دوسرا بھی ننگا ہو جاتا ہے. میں ایک لاسٹ چیز کہوں گی آپ کو, میری ایک لاسٹ چیز آپ کو جائے, ابھی جوائنٹ سیشن کی بات ہو رہی تھی. جوائنٹ سیشن میں ایک آپ لوگوں نے اتنا ٹی وی پہ دکھایا تھا, ہوا یہ کہ اعتزاز احسن صاحب کھڑے ہوئے جوائنٹ سیشن میں, اور انہوں نے ان کو نون لیگ کو کہا کہ دیکھو تمہارے رویے ویسے ہی ہیں, اور اگر تمہارے ارد گرد یہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ وہی رہے تو تم دوبارہ سے اپنے مدت پوری نہیں کرو گے, پھر نہ کہنا کہ کوئی تیسری قوت ہے. اس پہ چودھری نثار صاحب کھڑے ہو گئے اور اس نے کہا کہ یا تو تم چپ کرو یا میں تمہاری ساری جو ایل این جی ٹھیکے ہیں اس کی ساری کرپشن جو ہے وہ ایکسپوز کر دوں گا. اس پہ پھر اعتزاز احسن صاحب کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ میں تمہاری کرپشن جو ایکسپوز کر دوں گا. اس کے بعد چودھری نثار نے کہا کہ کل میں پریس کانفرنس کر کے آپ کی کرپشن ایکسپوز کروں گا. اس کے بعد خورشید شاہ صاحب اٹھے, نواز شریف صاحب اٹھے, اور انہوں نے چپ کرایا, مکمکا کرایا کہ اگر تم نے ننگا کیا تم سارے ننگے ہو جائیں گے. یہ سارا آپ نے ریپلے کر کر کے بے شمار دفعہ دکھایا لائیو. میرین مجھے کچھ ٹھیک ہے, صحیح ہے, چلیے ٹھیک ہے. نہیں بالکل آپ کی بات بھی سنتے ہیں, لیکن بریک کا بھی یہاں پہ وقت ہو گیا. میں واپس آؤں گی تو عظمیٰ میں نے آپ سے یہ بھی بات ضرور کرنی ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ اسٹرانگ ہوتی نظر آ رہی ہے, اپوزیشن آپ کی بڑھتی بھی جا رہی ہے, اسٹرانگ بھی ہو رہی ہے, مزاحمت جو ہے وہ بھی بھرپور سامنے آنے والی ہے. تو پاکستان مسلم لیگ نون کی اس کے حوالے سے کیا پلاننگ, کیا اسٹریٹجی ہے, اس پہ بات کریں گے, لیکن اس ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت ہم بات کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی, جنہوں نے اپنا اب ایک نیا لائے عمل سامنے لایا ہے. اس کے بعد سیاسی صورتحال کیا ہے ملک کی, اس پر ہم بات کر رہے ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے عظمیٰ, میں نے کہا تھا کہ آپ سے ایک سوال ہے, کیونکہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن کافی مضبوط ہو رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف ایک جانب, دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی جو کل تک تو آپ کے ساتھ کھڑی تھی. تو اس وقت نون لیگ جو ہے ان کی کیا پالیسی ہے, کیا ان کا لائے عمل ہوگا, کیا طریقہ کار ہوگا اس تمام صورتحال سے نمٹنے کے لیے؟ دیکھیے میرین, اس میں دو چیزیں ہیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ جتنی اپوزیشن سٹرونگ ہوتی ہے وہ ایکچولی اتنی گورنمنٹ سٹرونگ ہوتی ہے, اور اپوزیشن کا سٹرونگ ہونا جمہوریت میں بہت اچھی بات ہوتی ہے. لیکن دیکھنے والی بات ہے یہاں ملک میں دو طرح کی اپوزیشن ہے. ایک وہ اپوزیشن ہے جس کی مجھے امید ہے, جو پیپلز پارٹی اور باقی پولیٹیکل پارٹیز اس کو ریپرزینٹ کرتی ہیں, کہ وہ کسی کا اعلیٰ کار نہیں بننا چاہتی, وہ غیبی مدد جو ہے وہ نہیں چاہتی. کچھ لوگ جو مطلب اس ملک میں غیبی مدد چاہتے ہیں اور اس کے ذریعے وہ واپس آنا چاہتے ہیں. پہلے تو یہ ہے کہ افسوسناک بات یہ ہے کہ ابھی تو خیر سوشل میڈیا پہ بھی باقی جگہوں پہ اس کا بہت چرچا ہو رہا ہے, جو میں ضرور کرنا چاہتی ہوں, کہ اے پی ایس کے واقعے کے بعد سب سے بڑا ایونٹ جو ہے وہ جو ابھی سانیہ مٹبیر ہوا, افسوس کی بات یہ ہے کہ جو ان کا اپنا جہاں پر ان کی اپنی حکومت ہے کے پی کے کی, عمران خان صاحب کی,
वहां पर एक तरफ असफंदियार शहीद की जो है नमाज जनाजा हो रही थी, दूसरी तरफ वही रामलीला की कहानी सुना रहे थे इमरान खान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, जिसके अंदर मतलब अफसोसनाक बात यह है कि आप 2 दिन का एक सोग का मुजाहरा कर लीजिए, पता नहीं इतनी मैं समझती हूँ कि इतने इनसेंसिटिव इंसान इमरान खान साहब को होना नहीं चाहिए एक कौमी लीडर होने के हवाले से। दूसरी बात यह है कि अभी अनली बीबी कह रही थी कि बहुत ना तजर्बाकार हैं, तो मेरा ख्याल है कि अपने राइट लेफ्ट देख लीजिए, काफी तजर्बाकार लोग मौजूद हैं जिनकी अपनी काफी जो है वो स्टोरीज हैं। और अभी अलीम खान साहब जो आपके कैंडिडेट है 122 से NICL के अंदर प्ली बार्गेन कर चुके हैं, और प्ली बार्गेन कौन लोग करते हैं और प्ली बार्गेन का मतलब क्या होता है, मेरा ख्याल ये मुझे समझाने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात ये है कि ये बड़ा अच्छा, ये बार बार क्रेडिट लेते हैं कि एक वजीर को हमने जो है वो कर दिया, तो भाई वो वजीर कुछ कह रहा है, वो वजीर कह रहा है कि आपका चीफ मिनिस्टर इन्वॉल्व है, जिसको जस्टिस वजीउद्दीन भी कह चुके हैं, उनके ऊपर आप एक्शन लेने के लिए तैयार नहीं है। सलीम साफी के प्रोग्राम में एक ऑडियो टेप चलती है जिसमें KPK के चीफ मिनिस्टर साहब का बेटा और भाई जो है वो दामाद और भाई जो है वो नौकरियां बेचने के लिए अलेज्ड किए जाते हैं, लेकिन उसके ऊपर मतलब कोई देखने के लिए सुनने के लिए क्या, फिर आप कहते हैं हम इंतकाम, हम बड़ा अच्छा हमारे साथ ही रहिएगा। हमारे साथ सीनियर तज्जिया का मजहर अब्बास साहब भी मौजूद है, जरा उनसे भी जानते हैं कि इस वक्त की जो सियासी सूरत हाल है उसको वो कैसे देखते हैं। मजहर साहब, देख रहे हैं आप किस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को उस्मा बुखारी साहब कह रही है कि एक अच्छी ऑपोजिशन साबित होगी, और जो इस वक्त सूरत हाल जो सामने बनती नजर आ रही है उस पर आप क्या कॉमेंट करेंगे? देखिए, अभी तो मेरीन पीपल्स पार्टी ने अपना कोई लायामल सामने ही नहीं लाया। दुबई की जो भी इस वक्त तक रिपोर्ट्स आई हैं, आज भी अभी भी मीटिंग हो रही होगी, तो वो क्या तंजीमें नौ करते हैं, लेकिन जो कल का इजलास था उसमें कोई बहुत ठोस बात सामने नहीं आई, सिवाय इसके कि ये रिपोर्ट्स आई कि जी जलसे किए जाएंगे, जुलूस किए जाएंगे। तो मुझे लगता है कि पीपल्स पार्टी अभी भी किसी ठोस लायामल के साथ सामने नहीं आई, जो कि शायद बहुत से पीपल्स पार्टी के कारकुनों के लिए मायूस कुन खबर है कि पीपल्स पार्टी ने इसके बावजूद कि 2013 के इलेक्शन में उसको जो है बहुत बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा, उसके बाद बलदियाती इलेक्शन जो हुए हैं उसमें भी उसने खातिर खा कामयाबी उसे हासिल नहीं हुई, लेकिन उसके बावजूद अभी तक कोई ठोस लायामल सामने नहीं आया। हो सकता है कि जो आज का इजलास हो उसमें कुछ तंजीमें नौ की जाएं, हालांकि खबर तो ये थी कि शायद अभी तंजीमें नौ नहीं होगी, ये बलदियाती इलेक्शन के बाद होगी, लेकिन बलदियाती बिल्कुल, और सूबाई क़यादत को भी नहीं तब्दील किया जाएगा, जिसकी जानिब काफी लोगों की नजरें भी थी अभी। जी, पंजाब में बलदियाती इलेक्शन में अभी जो अगले 1-2 महीने में होंगे उसमें मुझे कोई खातिर खा पीपल्स पार्टी की कामयाबी नजर नहीं आ रही, लेकिन ये बहुत मायूस कुन सूरत हाल होगी पीपल्स पार्टी के लिए आइंदा के लिए। दूसरी तरफ जो तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून का जो झगड़ा है वो मेरा ख्याल है उसमें शिद्दत आएगी, और उसमें नजर आ रहा है कि शिद्दत आ रही है। इमरान खान बहुत ज्यादा एग्रेसिव नजर आ रहे हैं। जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट अब तकरीबन उसकी जो भी रिकमेंडेशन थी वो अब ना होने के बराबर हैं, उसको शायद इमरान खान ने या तहरीक इंसाफ ने कबूल नहीं किया। अगर कबूल करते तो शायद इस तरह की बातें अब सामने नहीं आती, लेकिन बहरहाल तहरीक इंसाफ अपनी सियासत का अंदाज है और उसमें वो बहुत ज्यादा एग्रेसिव नजर आ रहे हैं। कल उन्होंने बाकायदा ऐलान कर दिया था कि वो इलेक्शन मुहिम का हिस्सा करेंगे, लेकिन आज उनका ऐलान ये आया है कि कल वो अदालत जाएंगे और इलेक्शन कमीशन में दरखास्त देंगे। गालिबन कल जो था वो उनका एक जज्बाती रद्द-ए-अमल था, आज जो रद्द-ए-अमल आया उसमें गालिबन उनको एडवाइस। अच्छा मज़हर साहब, शर्मिला भी हमारे साथ मौजूद है, आपने भी जो बातें की जरा उनसे भी जान लेते हैं कि उन पर वो क्या कहती है। शर्मिला, एक तो मज़हर अब्बास साहब ये कह रहे हैं कि आप लोगों ने अभी तक कोई वाज़ेह हिकमत अमली नहीं दी, कोई तंजीमें नौ भी नहीं हो रही, कोई सूबाई क़यादत उसे भी तब्दील नहीं किया जा रहा, बल्दियाती इलेक्शन का इंतजार किया जा रहा है, उसके रिजल्ट के बाद आप लोग कुछ डिसाइड करेंगे। एक तो ये बात, दूसरी जानिब आपकी जो अपोजिशन है अब ये क्या काफी स्ट्रांग हो जाएगी, आप लोग ज्यादा मुज़ाहमत करेंगे, क्या करने जा रहे हैं, आज क्या डिसाइड हुआ है? देखिए अभी तो मशावरत जारी है और कल भी जारी थी, और ज़ाहिरी बात है कि जब क़यादत सर जोड़ के बैठी है और एक लाएमल बनाएगी, उसमें मुख्तलिफ जो पार्टी के ओहदेदारान हैं उनसे मशावरत भी की जा रही है, उनकी तजावीज़ भी ली जा रही है, तो डेफिनेटली पीपल्स पार्टी को एक ठोस लाएमल के साथ सामने तो आना पड़ेगा, क्योंकि सामने बल्दियाती इंतखाबात भी हैं। और जिस तरीके से सिंध के अंदर प्रोविंशियल ऑटोनॉमी को रद्द करके इंटरफेरेंस की जा रही है, और बारहा जो शिकायत वज़ीर आला सिंध ने पहुंचाई भी है PMLN की लीडरशिप को,
اس کے اوپر کوئی خاطر خواہ کوئی ایس سچ کوئی کاروائی نہیں ہوئی ہے، بس تھپکی دیتے ہیں اور کہتے ہیں جاؤ جاؤ اب کچھ کرتے ہیں دیکھتے ہیں، فکر نہ کریں آپ۔ تو دیکھیے اس قسم کی تو اگر اپوزیشن کے ساتھ رویہ رہے گا تو پھر ظاہری بات ہے کہ بحیثیت ایک رسپانسبل اپوزیشن پیپلز پارٹی یہ اختیار رکھتی ہے کہ وہ احتجاج بھی کرے، وہ اپنا لائے عمل جو ہے جو بھی بنے گا وہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ لیکن ظاہری بات ہے کہ اس وقت جو سامنے معاملات نظر آ رہے ہیں، کیونکہ آپ نے جب دیکھا کہ جب عمران خان صاحب نے بات کری کہ یہی ایجنسیز اور رینجرز جو ہیں پنجاب کے اندر بھی کاروائی کریں، تو اس پہ تو وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان بڑا آگ بگولا ہو گئے اور ان کو یہ کہنا پڑا کہ جناب یہ غیر قانونی ہے۔ تو اگر یہ غیر قانونی ہے تو پھر یہ سندھ کے اندر اگر ہو رہا ہے تو کیسے قانونی ہو گیا؟ تو میرا خیال ہے کہ جو ایک پیراڈاکسیکلی جو یہ بات کر رہے ہیں کہ ایک سیٹ آف رولز اپنے لیے اور دوسرے سیٹ آف رولز اپوزیشن کے لیے، تو میرے خیال اس طریقے سے تو شرمیلا اس وقت جو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے یا جو بات کی جا رہی ہے، شرمیلا یہ بتائیے گا اس وقت جو کہا جا رہا ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی شاید خوفزدہ ہے، یہ سب ایک ڈھکوسلا ہے، یہ مزاحمت جو ہے یہ بس ایک ایسی ہی مزاحمت ہے کہ آواز اپنی بلند کرے، اپنے مطالبات منوا لے۔ اصل بات اندر سے کیا ہے؟ کیونکہ بہت سی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، بلوچستان میں تنظیم نو ہوگی، آپ اس وقت پارٹی رہنماؤں کے خلاف مقدمات کے حوالے سے بھی احتجاج کر رہے ہیں، آپ لوگ اس وقت مزاحمت شروع کر رہے ہیں، اصل چیز کیا ہے؟ فوکس کیا ہے؟ دیکھیے اگر پارٹی کی ری آرگنائزیشن ہوگی تو میرا خیال ہے کہ یہ پارٹی کا انٹرنل افیئر ہے، اور وقتاً فوقتاً پارٹی کے اندر ری آرگنائزیشن ہوتی ہے اور ہونی چاہیے، کچھ نئے چہروں کو سامنے آنا چاہیے، کچھ سینئر لوگوں کی موجودگی کا فائدہ اٹھانا چاہیے، تو یہ تو پارٹی کا پیورلی ایک آرگنائزیشنل ڈیسیشن ہوگا۔ لیکن جہاں تک مزاحمت کا تعلق ہے تو دیکھیے یہ تمام چیزیں ان رائٹنگ بھی ہیں، وربلی بھی پہنچائی گئی ہیں۔ بات یہ ہے کہ اس طرح میں نے پہلے کہا کہ اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ کے نندی پور کے پروجیکٹ پہ انویسٹیگیشن نہ ہو، آپ کی ایل این جی کے پروجیکٹس کے اوپر جو ہے معاہدے جو ہیں وہ چھپے رہیں اور آپ اربوں روپے کا نقصان پاکستان کو پہنچائیں، آپ کے وزیروں کے اوپر ویڈیو سامنے آ جائیں، اس پہ خاموشی اختیار ہو جائے۔ ماڈل ٹاؤن کا سانحہ آپ کے سامنے ہے، نندی پور پہ، میٹرو بس پہ، داران کا تعین نہیں ہے، تو میرے خیال ہے دیکھیں نا اگر تمام چیزیں اگر ملک کے اندر آپ نے کرپشن کا خاتمہ کرنا ہے، دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے تو وہ اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے، تمام صوبوں میں ہونا چاہیے، جس طریقے سے ابھی امرین صاحبہ کہہ رہی تھی کہ میں بالکل دعوت دیتی ہوں خیبر پختونخوا میں، اسی طریقے سے ان کو پنجاب میں بھی آنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، کے پی کے نے تو اپنے دروازے بالکل کھول دیے احتساب کے لیے، پاکستان پیپلز پارٹی بھی یہی شاید کہتی ہے۔ اچھا اندیب آپ بتائیے گا کہ اس وقت جو سانحہ بوڈھابیر ہوا اس پہ عوام کی نظریں تھی، عمران خان صاحب کہیں فرنٹ پر نظر نہیں آئے، کوئی پیغام دیا گیا اس طرح سے کیا؟ دیکھیں خان صاحب کل جا رہے ہیں بیکاز اس دن جو تھا وہ ایک گورنمنٹ پروٹوکول تھا جس میں دا پرائم منسٹر، دا چیف منسٹر اور جتنے بھی اسپیکر تھے اور راحیل شریف صاحب، تو جو گورنمنٹ کے آفیشیل ڈگنیٹریز تھے دے ور سپوز ٹو بی لیڈنگ دا شو، اور کیونکہ خان صاحب کی آبویسلی ایک آفیشیل پوزیشن تو نہیں ہے، وہ تو ایک پارٹی کے چیئرمین ہیں، تو ایک ریکمنڈیشن یہی پارٹی کی تھی۔ اندیب آپ نہیں سمجھتے کہ بہت دیر ہو گئی، لوگ تو بیرون ملک سے بھی یہاں پہنچ گئے، لوگ دفنا بھی دیے گئے، ابھی تک عمران خان صاحب نہیں گئے اور اب کل جا رہے ہیں؟ جی یہ ایک آفیشیل کنسلٹیشن کے بعد ود دا گورنمنٹ آفیشلز یہی ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ ہی شوڈ ناٹ گو آن دیٹ ڈے، اینڈ دا چیف منسٹر اور باقی ساری کیبنٹ ود دا پرائم منسٹر اینڈ ود یہ ایک آفیشیل پروٹوکول کے تحت وہ ہوں گے اور آپ بعد میں جائیں۔ سو ہی آبویسلی اس کنسلٹیشن کے پیچھے دیر ور سم فیکٹرز، جو بھی ایک انٹیلیجنس تھی، جو بھی ایک آفیشیل پروٹوکول تھا اس کو آپ نے فالو کرنا ہوتا ہے، تو ہی از ناؤ ڈیفینیٹلی گوئنگ ٹمورو۔ چلے ٹھیک ہے، مظہر عباس صاحب آپ بھی سن رہے ہیں، کوئی کنسلٹیشن ہوئی جس کے بعد یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ وہ اتنے دنوں کے بعد جائیں گے، کیا وجہ ہو سکتی ہے اس کے پیچھے؟ جو دلیپ کہہ رہی ہو سکتا ہے کہ یہ بات درست ہو، لیکن خود وزیر اعلیٰ جو تھے وہ جتنی دیر یہ سارا واقعہ ہوا تھا وزیر اعلیٰ نظر نہیں آ رہے تھے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نظر آئیں تو وہ بہت ضروری ہوتا ہے، نظر نہ آئیں، اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ واقعہ کے پی کے میں ہوا، بہت اہم تھا یہ۔ میں وہی بات کر رہا ہوں کہ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ آن دا اسپاٹ ہو، لیکن آپ جو ہے کم سے کم الرٹ ضرور ہونا چاہیے۔
میرا خیال ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی یہ کچھ کمزوریاں ہیں جس کی بنا پہ جو وقتاً فوقتاً اس کی نشاندہی بھی ہوتی رہی ہے کہ وہ شاید صبح جو ہے وہ تاخیر سے اٹھتے ہیں چاہے جتنا بھی بڑا واقعہ ہو جائے. اور بعض ان کی اگر آپ کو یاد ہوگا کہ دھرنوں کے دوران جب بارشیں ہو رہی تھیں تو ان کا ایک اسٹیٹمنٹ بہت زیادہ خود پارٹی کے اندر اس کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا. جب ان سے کسی نے پوچھا بارشوں کے دوران کتنی ہلاکتیں ہو گئی ہیں تو انہوں نے کہا میں کیا کر سکتا ہوں. تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں یہ بہت زیادہ کاؤنٹ کرتی ہیں. اس چیزوں کو خاص طور پہ اگر آپ کے اپنے ایریا میں کوئی واقعات ہو رہے ہو, اپنے صوبے میں کوئی واقعہ ہو رہے ہو اور خود پشاور کے اندر کوئی واقعہ ہو رہے ہو, لیکن یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ یہ کہ نیشنل کنسنسس کی ضرورت ہے, سیاسی نیشنل کنسنسس کی ضرورت ہے. بالکل درست کہا آپ نے مظہر عباس صاحب, آپ نے بالکل درست کہا. یہاں پر بریک کا وقت ہو گیا ہے اور بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو عظمیٰ میں نے آپ کی طرف آنا ہے, آپ سے ایک اہم سوال کرنا ہے کیونکہ وزیر اعظم صاحب نے کسانوں کے لیے ایک ریلیف پیکیج کا اعلان کیا, لیکن دوسری جانب سے پھر آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی کہ چونکہ تحریک انصاف کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے تو کوئی سیاسی فائدہ لینے کی کوشش کی جا رہی ہے, اندر سے کچھ بھی نہیں نکلے گا, لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. جس طرح پہلے پیکیجز کا اعلان کیا جاتا رہا شاید کچھ ویسا ہی ہوگا. ہمارے ساتھ رہیے گا ایک بریک کے بعد. حکومت نے فیصلہ کیا ہے چھوٹے کسانوں کو 5,000 روپے فی ایکڑ کیش چاول کاشت کرنے والے کسانوں کو دی جائے گی. کپاس کے چھوٹے کاشتکاروں کو فی ایکڑ 5,000 روپے کیش سپورٹ دی جائے گی. کھاد کی قیمتیں کم کرنے کے لیے حکومت 20 ارب روپے کا ایک فنڈ قائم کر رہی ہے. پوٹیشیم اور فاسفیٹ کھاد فی بوری کم از کم 500 روپے کمی کی جا رہی ہے. یوریا کھاد کی قیمتیں 200 روپے فی بوری کا جو اضافہ حالیہ دنوں میں کیا گیا ہے وہ واپس لے لیا جائے. 12.5 ایکڑ یا اس سے کم زمین رکھنے والے کسانوں کو سولر ٹیوب ویل نصب کرنے یا موجودہ ٹیوب ویل کو شمسی توانائی پر یعنی سولر توانائی پر تبدیل کرنے کے لیے بلا سود قرضے دیے جائیں گے. زرعی ٹیوب ویل کے لیے بجلی کا رعایتی نرخ پیک آورز کے لیے 10 روپے 35 پیسے اور آف پیک کے لیے 8 روپے 85 پیسے مقرر کیا گیا ہے. 2015-16 کے لیے رائس ملرز کا ٹرن اوور ٹیکس جو ہے وہ ختم کر دیا جائے. زرعی اجناس, پھلوں, سبزیوں اور مچھلی کی تجارت میں کولڈ چین کی صنعت اور سہولت کی حوصلہ افزائی کے لیے انکم ٹیکس پر 3 سال کی چھوٹ دی جا رہی ہے. حلال گوشت کا پیداواری یونٹ لگانے والوں کو 4 سال کے لیے انکم ٹیکس میں چھوٹ دی گئی ہے. تازہ دودھ اور پولٹری سپلائی میں بھی کچھ شرائط پوری کرنے پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی چھوٹ دی گئی ہے. فقید المثال پیکج تیار کیا گیا ہے. جی سبسڈیز دی جا رہی ہے, رعایت دی جا رہی ہے, لیکن جب جون 2014 میں 14% سبسڈی کا اعلان کیا جاتا ہے فاسفیٹ کھاد پر تو وہ نہیں دی جاتی ہے. جب چاول پر 500 فی ایکڑ سبسڈی کا اعلان کیا جاتا ہے وہ نہیں دیا جاتا ہے. جب 2015 میں پارلیمنٹ کے باہر احتجاج کیا جاتا ہے تو اس وقت بھی کہا جاتا ہے کہ 20 کروڑ کی سبسڈی دی جائے گی, لیکن اس پر بھی کچھ نہیں ہوتا ہے. یہ سب کچھ کہہ دیا جاتا ہے, اس کے بعد ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. عظمیٰ صاحبہ آپ کی طرف آتے ہیں, آپ سے جانیں گے, بتائیے کیا اس دفعہ کچھ ہوگا؟ بہت سے اعتراضات ہیں, کسانوں کو اس پر کوئی اعتبار نہیں ہے, لیکن پھر بھی وہ تھوڑی دیر کے لیے چپ ضرور کر گئے. دیکھیے یہ بڑی عجیب بات ہے مریم, ان کو اعتراضات نہیں ہے لیکن وہ چپ کر گئے ہیں. ایسے تو نہیں ہوتا نا, اعتراضات ہوتے تو پھر یقیناً سامنے بھی آتے. لیکن ایک دو باتیں پہلے میں وہ انتظار کر رہے ہیں, جلدی سے دیکھیے مجھے بات کمپلیٹ کر لینے دیجیے, بڑی مہربانی. دیکھیے کراچی جو ابھی شرمیلا بی بی نے کہا کہ وہ جو ہے ایک ہونا چاہیے طریقہ کار, تو کراچی جو ہے وہ آپریشن جو ہے ہمیشہ رینجرز یا جو دوسری پیراملٹری فورسز ہوتی ہیں وہ ان ایڈ آف پروونشل گورنمنٹ آتی ہیں اور وہ گورنمنٹ بلاتی ہے. سو یہ آپریشن کے حوالے سے ڈاکٹر عاصم صاحب کی خاص طور پہ ان کی جو ہولناک قسم کی سٹوریز آ رہی ہے, میں بھی اس پہ بات نہیں کرنا چاہتی, اس لیے جس نے ریمانڈ لیا وہ بھی پی ایم این این کے ورکر نہیں ہے, جس نے جج نے ریمانڈ لیا وہ بھی پی ایم این این کا ورکر نہیں ہے. اور اب کسان پیکج کے اوپر آتے ہیں. دیکھیے پرابلم یہ ہے کہ اب ایک نئی سٹوری مل رہی تھی کہ چلیں اب ایک نیا دھرنا تیار کرتے ہیں, ایک نئی مطلب وہ چڑھائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جو آپ نے 2-3 باتیں کی.
देखिए उसमें डिले किसी हद तक हुआ, लेकिन एक हमेशा से फेडरल गवर्नमेंट की एक हमारी पॉलिसी थी कि कॉम्प्रिहेंसिव जो मसाइल हैं इस वक्त किसानों के, उसके ऊपर कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से सामने आया जाए। अब आपने जून 14 की जो बात की, आपको पता है उस वक्त कौन हमलावर था जो है मुल्क के अंदर। इकोनॉमिक कॉरिडोर की बात करें, ये वतीरा है इमरान खान साहब का, इकोनॉमिक कॉरिडोर के ऊपर भी उन्होंने कीड़े निकाले, फिर उनको उस पर मानना पड़ा। मेरा सवाल वही मौजूद है कि जो ऐलानात पिछले साल किए गए उन पर अमल तब भी नहीं हुआ। मुझे सवाल मेरा वही मौजूद है। मुझे बात कंप्लीट करने देंगी तो शायद मैं आपके सवाल का जवाब दे सकूं। सो मैं ये कह रही हूं कि जब भी कोई नया मंसूबा आता है उसके ऊपर यही बात की जाती है, लेकिन अब ये आपके कहने से या मेरे कहने से तो नहीं होगा। अगर किसान जो है वो इसमें मुतमईन है और अगर उनको ये सब्सिडीज और ये रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा तो ये आप भी देख लेंगी और पूरी दुनिया देखेगी। लेकिन ये हमारे मुल्क में वतीरा है कि जो चीज इस मुल्क में नई शुरू होती है वो इमरान खान साहब को अच्छी नहीं लगती। इमरान खान खुद जो है पजारों पे और हवाई जहाज में सफर करते हैं, मेट्रो उनको बुरी लगती है, और इकोनॉमिक कॉरिडोर में मुल्क के अंदर जो केपी का भी कोई फायदा होगा उसके ऊपर भी उनको एतराज था। अब ये जो होते रहते हैं, आम आदमी से उनको प्रॉब्लम है। किसान पैकेज पर माज़रत के साथ मेरी बात जरूर सुनिएगा, हम इस किसान पैकेज पे फोकस कर रहे हैं। सूबाई हुकूमतों के भी एतराजात है इस पर, क्योंकि उनको मुशावरत में नहीं लिया गया। गिविंग एंड पर सूबाई हुकूमतें हैं, उन्होंने पैसा आगे डिस्ट्रीब्यूट करना है। ये पैकेज तो आपका पहले इनिशियल स्टेजेस भी काफी वीक नजर आता है। नहीं देखिए, मैं नहीं समझती कि कोई प्रोविंशियल गवर्नमेंट ऐसी है कि जिसको किसानों के साथ हमदर्दी नहीं होनी चाहिए, या जिसकी ये फेथ नहीं होगी या इंटेंशन नहीं होगी कि किसानों को रिलीफ मिलना चाहिए। हर पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इस वक्त गवर्नमेंट में शामिल तो करें ना, ताकि ये आगे प्रोसेस जो है ये थोड़ा तेज हो सके। चलिए अंदीप से भी जान लेते हैं। मुझे बात कंप्लीट तो करने देना मरीम, ये तो नहीं मरीम, ये कोई बात नहीं है। आप मुझसे रैपिड फायर क्वेश्चन करें, लेकिन जब मैं जवाब देने की बात करूं तो मतलब ये तो कोई बात नहीं है। मेरी गुजारिश ये है कि तमाम जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, अपनी बात मुकम्मल तमाम प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स जो है वो इस वक्त हुकूमत में भी हैं, जो हुकूमत के अंदर कोई और बात करते हैं, जब माइक पे खड़े होते हैं तो और बात करते हैं। जब तमाम पॉलिटिकल पार्टीज कह रही हैं किसानों का दर्द सबको हो रहा है और वो कहते हैं कि किसानों को रिलीफ मिलना चाहिए, तो जो रिलीफ फेडरल गवर्नमेंट जो है वो दे रही है और खुद अपने उसमें से दे रही है, तो मैं नहीं समझती कि किसी प्रोविंशियल गवर्नमेंट को जो है इसके ऊपर एतराज होना चाहिए। और ये तमाम जो है धरने करने के लिए तो तैयार हैं, तो रिलीफ देने के लिए तैयार क्यों नहीं होंगे? चले ठीक है। उसमें चूंकि वक्त मुख्तसर है, बाकी सबका भी हमने पॉइंट ऑफ व्यू लेना है। अंदीप आप भी बताइएगा, क्या कहना आपका इस पर? किसान पैकेज का ऐलान कर दिया गया, सूबाई हुकूमतों से मुशावरत नहीं की गई, आप लोग के कोई ग्रीवेंसेस? देखिए, हम तो बिल्कुल, मैं लॉजिकली बात करूंगी। ये पैकेज दिया गया, इस पैकेज को पहले आप देख लें। 14 नुकात में से 9 वही चीजें हैं जो पहले अनाउंस हो चुकी हैं लास्ट बजट में, उन्हीं को रिपीट किया गया। और जैसे आप कह रही वो पहले भी नहीं दी थी, अब भी नहीं देंगी। इनका अपना है जो एक MNA है सिंध के हवाले से, उनका इंटरव्यू लिया गया, अरबाब रहीम साहब। उन्होंने कहा जी कि थर पैकेज प्राइम मिनिस्टर साहब ने आके अनाउंस किया था, 1 बिलियन का थर रिलीफ पैकेज। वो कहते हैं जी आज 1.5 साल हो गया, एक पैसा नहीं मिला। तो ये तो इनका अपना MNA उस पर बात कर रहा है। और तीसरी बात उसमें यह जो किसानों की बात हुई, आप देखें कि वो जो राइस ग्रोअर्स हैं, जो चावल की सारी फसल है, उस पर उन्होंने चीखें मारी। उन्होंने कहा जी आप क्या ये 5,000 रुपए को मजाक है हमारे साथ? कोई दुनिया का किसान जो है 5,000 के साथ कुछ कर सकता है? तो ये और चौथी बात मैं आपको साफ बताऊं कि ये 2.5 साल से किसान रुल रहा है और चीख ही मार रहा है। मुझे ये बताएं कि हम भी चीख रहे हैं, सारी ऑपोजिशन पार्टीज चीख रही हैं कि जी इनके अपने MNAs ने जाके इनको कहा कि जी अगर किसान की बात ना सुनी गई, इन्होंने नहीं सुनी। 2.5 साल बाद आज लोकल बॉडीज से पहले क्यों ये इतना पैकेज अनाउंस कर रहे हैं? और पैकेज का तो मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि वो पैकेज है, अंदर प्रोडक्ट नहीं है। इंप्लीमेंट नहीं होना तो इन्हें खौफ किस चीज़ का? आपका सवाल भी सामने आ गया। शमीला से भी जरा जान लेते हैं। शमीला, उनका ये कहना है कि इस वक्त क्यों ये पैकेज का ऐलान किया गया, नंबर 1। नंबर 2, सिंध हुकूमत जो है वो इस किसान पैकेज पर क्या कहती है? देखिए, अंदलीब ने बिल्कुल 100% बात सही कही है कि इसमें वो ही नुकात शामिल हैं, माँ से वचन देख के, जो पहले ये अनाउंस कर चुके हैं, लेकिन उसमें से भी आज तक कोई फंड रिलीज नहीं हुआ। ये सिर्फ पैकेज ऐलान करने की हद तक सही है, ऐलानात ही ऐलानात है। जिस तरह बिजली की लोड शेडिंग के खात्मे के ऐलानात होते रहे, जिस तरीके से आज तक वो थर पैकेज का 1 रुपया
1 रुपया थर वालों को नहीं मिला। इसी तरीके से टारगेटेड ऑपरेशन के अंदर वादे किए गए कि जी फेडरल गवर्नमेंट इस तरह असिस्ट करेगी, इतनी APCs देगी, ये देगी, वो देगी। 1 रुपया, 2 साल होने को आ गया है, लेकिन 1 रुपया इन्होंने टारगेटेड ऑपरेशन के हवाले से कराची पुलिस को नहीं दिया। देखिए बात यह है, अब इनको ख्याल आया है, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पंजाब में अपनी स्पीच के अंदर कहा कि मैं किसानों के साथ खड़ा हूं, किसानों के साथ ज्यादती ना करो, और उन्होंने ललकारा। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि चलो जी इधर से 2 नुकात उठाओ, उधर से 401 बना के उनको ये अनाउंस करना पड़ा। लेकिन बात ये है कि जब हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के अंदर 1000 रुपए देते थे गरीब खवातीन को, तो ये कहते थे हम इनको भिखारी बना रहे हैं। अब ये जो 5000 रुपए हर किसान को दे रहे हैं, अभी इनको भिखारी नहीं बना रहे। ये 5000 रुपए में क्या करेंगे? क्या तो आपकी मुज़ाहमत की इस पॉलिसी में आप इन किसानों को भी साथ लेकर चलेंगे? शर्मिला, अपनी इस मुज़ाहमत में ज़ाहिरी बात है, देखिए पीपल्स पार्टी का असल वोटर तो है ही किसान मजदूर, और पीपल्स पार्टी ने हमेशा किसान मजदूर के लिए आवाज उठाई। हमने तो उनकी भी सपोर्ट कराई थी, बेनज़ीर ट्रैक्टर स्कीम दी, खाद दी, बीज दिए। बहुत शुक्रिया। ठीक है, चूंकि शर्मिला वक्त खत्म हो गया प्रोग्राम का, उसमें जाते जाते एक खास सवाल आपसे जरूर करना है कि हमारे प्रोग्राम का ये हिस्सा था, इसहाक डार साहब इस वक्त काफी मुतहरिक नजर आ रहे हैं। FBR हेडक्वार्टर्स में इस वक्त जो है मीटिंग्स हफ्ते के दिन भी हो रही है, क्या वजह है इसकी? देखिए ये तो एफिशिएंसी है, मतलब ये इसमें तो कोई मतलब अचंभे की बात नहीं होनी चाहिए। लेकिन पहले ये फैसला कर लें कि ये किसान रिलीफ पैकेज है ये किसकी धमकी पे आया है? ये बिलावल साहब की धमकी पे आया है या इमरान खान साहब ने इसका क्रेडिट लेना है? मतलब प्रोविंशियल गवर्नमेंट खुद भी कुछ करके दिखाए ना। था बच्चे मर रहे थे, सारी दुनिया देख रही थी क्या हो रहा था, और वो फंड्स कहाँ जा रहे थे, कहाँ खाबे उड़ाए जा रहे थे, ये सारी दुनिया ने देखा। ठीक है उस्मा, आपकी बात पहुंच गई। बहुत ही माजरत के साथ आपको बीच में मुझे रोकना पड़ा है क्योंकि वक्त प्रोग्राम का खत्म हो गया। नाज़रीन, इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे ईद की छुट्टियों के बाद, और मजीद मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे यहीं बैठकर। आपके साथ हमारे साथ रहिए।